ولا تاجز ما نگو اجز مگس تہ سون نوجوان کتے چھ اجز گسا یلی سینس من وسان چھ یہ چھ موقعہ پہ نظر کرا آگ بنو کروڑ پتی بیاکھ و بیس منصبت پہ ہوئی بنو مکان یہ چھ سوچان یل میں دون وری سٹرگل کر بج گس تھی بات ایسا نہیں ہوتا ایسا نہیں ہوتا اول چیز انسان بسا اوقات مستقبل اس متعلق تم فاصل ذہن اس اندر تھاوات یم تم حاصل گسان چھ چھن ممکن آسان اور ان پچھ تم سن گسان شتا فرما محمد رسول اللہ والا تاجس اجز مگس حلال وات چھ اچھ ڈاڑ کر کنٹینیوٹی ہاوی اجز سن گس آپ کام کرنا سب برابر احادیث مبارک الفاظ سمجھا ولا تاجس صحیح فیلڈ اندر سے کنٹینیوٹی ہاوی یہ مومن بو تو اس نے بھلن و چون بری ان بچس من کتا آپ کو کام کرنا سٹرگل کرنی ہے آپ کو اچھا نوجوان اس یہ پرابلم ہے جو پنی جائے ذہن اندر سو مستقبل آسا ذہنی طور سا جو بہت اس ممکن ہے آسا اور ان پتہ یہ نے تک مقام اسی بات آن چیچو گسا دبا نگو نے خوش نہیں کی چیچو گسا ٹینشن شکار فرمو محمد رسول اللہ ولا تاجس کن ساتھ ایک ناکھلی دیگی کن ساتھ اکن فیلڈ اس میں مشکلات بھائی گز اور مشکلات چھنے سو چیز اس سے جو چھتریس کران ایسا نہیں ہے مشکلات چھنے تمام لوگ اور پور قائنات سندر سنت اللہ رب سن نظام سسٹم مشکلات کے برداشت صحابت الکرام مشکلات انہیں سیاس کر محمد رسول اللہ لیکن یاد اکھے یو سٹرگل قرآن چھو شکست چھن حالات ان روح کل کیوان کے وہ ترقی کر جاتی یہ سبق سیکھیں آپ سپاکت برو